Allahu, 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 Allahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الجامعة العلمية الإسلامية Aleemiyah Institute of Islamic Studies یہ عظیم و شان ادارہ آج اپنی خدمات اور اپنے مقصد کے اوپر کام کرتا ہوا کراچی کے اندر موجود ہے جس کے بانی حضرت ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ہیں آپ نے پوری دنیا کا دورہ کیا اور دنیا کے عصری اور دینی علوم سے خود بھی آراستہ ہوئے اور دنیا کو بھی آراستہ کیا اور پھر دین اسلام کی خدمت کے لیے ایک عظیم و شان ادارہ جو دین اور دنیاوی علوم سے آراستہ ہے جس میں نہ صرف دینی علوم بلکہ دنیاوی علوم بھی پڑھائے جاتے ہیں دنیاوی علوم سے بھی فیضیاب کیا جاتا ہے اس ادارے بھی اندر جدید طرز کے استاد مدرس علماء صوفیہ اور محقق اپنے کام سر انجام دے رہے ہیں اس ادارے کی یہ ایک اور خاصیت ہے کہ اس ادارے کے اندر دین اسلام کو جو درپیش مسائل کا سامنا ہے ان سے نمٹنے کا حل بخوبی نکالا جاتا ہے اور ایسے ایسے ہیرے تلاشے جاتے ہیں کہ یہاں کے فاضلین کہ یہاں کے طلباء دنیا میں اسلام دشمن سے بڑی آسانی کے ساتھ مختلف زبانوں میں مقابلہ کرتے ہوئے اسلام کا پرچم سربلند کرتے ہیں اور اسلام کے پیغام کو نہ صرف دنیا کے کسی خاص طبقے بلکہ دنیا کی مختلف قوموں تک پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں اور مختلف اقلیت کو اور سیکولر طبقے کو مختلف آرگیومنٹ سے خدا رسول اور دین کی حقانیت کو ثابت کرتے ہیں اور عالم اسلام کی جو یوتھ ہیں نوجوان ہیں ان کو مختلف اداروں کے اندر جدید تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور اللہ تعالیٰ کے پیغام کو پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں اللہ تبارک مطالعہ اس ادارے کو ہمیشہ شاداب اور آباد رکھے اور اس سے ہر طبقے کو فیوز و برکات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم